آدم نظر خبرن ہندس یتھ بلٹنس مجھ تہد خیر مقدم ولی ترو گڈ اخ نظر چین خاص خبرن پہ پارلیمنٹ کن دشوین ایوانن ہندس مشترکہ اجلاس صدر جمہوریہ رام ناتھ کووند سند خطاب ست پارلیمنٹ بجٹ اجلاس شروع لیفٹنٹ گورنر وطلو منشیات روٹ کرنس مز این سی سی یک رول یم جمہوریہ پریڈ مز شرکت کرن والین جموں کشمیر تو لداخ کن این سی سی کیڈٹن ست کور ملاقات درس ملکس مز آئی کرنے ونس تام کووڈ مخالف اخ ارب شہٹ کرور ترے لچھ ویکسین صحت یبی ہندس شرحس مز سپز مزید بہتری تو ہائی زا زتوہ باپت آن لائن درخواست دن خاطر پندہمس فروری تام تاریخ بڑھونا آمت تفصیل سان پارلیمنٹ بجٹ اجلاس سپود صدر جمہوریہ رام ناتھ کووند سند پارلیمنٹ کن دشوین ایوانن ہندس مشترکہ اجلاس خطاب ست شروع تمو ون پنس خطاب مزہ سرکار چو لگاتار کوششوں ست سپود بھارت بی اکہ پھر دنیا کن تمن ملکن مز شامل یہز معیشت وچ سان ترقی کران رام ناتھ کووندن وون زوجودہ عالمی وری موجودہ مالی وری کن گوڈنکن ستن رتن مزہ ملکس مز 48 ارب ڈالرن ہن سرمایہ کاری سپز مز کووڈ کس وباس دوران سرکار چن کوششن ہن ذکر کران ون تمو زی ٹیکہ کاری پروگرامن وتلاو ام وبہک مقابلہ کرنے باپت دنیا بروہ کن بھارت صلاحیت تمو ون زکہ وری کھت کم وقتس مز کر ملکن 1.5 کروڑ کھت زیادہ ویکسین کرت اک اہم میل کن قائم صدر جمہوریہ ون ملک چہ 90% کھت زیادہ بالغ آبادی آو کووڈ مخالف گوڈنک ویکسین کرنے یل زن 70% کھت زیادہ آبادی دشوئی ویکسین کرمت صدر جمہوریہ وون سرکار چھ اثردار پالسیو ست ملک کس عام انسانس صحت خدمت آسانی سان حاصل سپدان تمو ون شیت ساس کھت زیادہ صحت بجائی مرکز کام کران یل زن کروڑ بدیو آیوشمان بھارت کارڈو ست غریبن مدد مول صدر جمہوریہ وون پردھان منتری آواس یوجنا ہن کامیابی ہند ذکر کران ات سکیم تحت آئی غریبن 2 کروڑ کھت زیادہ پخت مکان دن تمو ون سرکار زرعی برآمدات بڑھونے باپت لگاتار کوشش کران تو 2020-2021 دوران سپود زرعی برآمدات مز 5% ہریر صدر جمہوریہ وون جموں کشمیر ترقی ہند ذکر کران جموں کشمیر مز آئی تعلیم صحت تو روزگار ہوین شعبن مز کی اقدام کرنا میری سرکار نے جموں کشمیر کے اودیوگک وکاس کے لیے لگ بھگ 28,000 کروڑ روپے کی لاگت سے نئی سینٹرل سیکٹر اسکیم شروع کی ہے پچھلے برس کاجی گنڈ ونیحال سرنگ کو بھی یاتایات کے لیے کھول دیا گیا ہے سری نگر سے شارجہ تک کی انتراشٹری اڑانیں بھی شروع ہو گئی ہیں جموں کشمیر کے لوگوں کو شکشا سواستھ اور روزگار کے بہتر اوسر پردان کرنے کے لیے انیک مہتوپورن قدم اٹھائے گئے ہیں اس سمے وہاں 7 میڈیکل کالجوں کے علاوہ 2 ایمس کا کار پرگتی پر ہے جن میں سے 1 ایمس جموں میں اور 1 کشمیر میں ہے آئی آئی ٹی جموں اور آئی آئی ایم جموں کا نرمان کار بھی تیزی سے چل رہا ہے وزیر اعظم نریندر مودی وون ات موقع پہ زوجودہ عالمی حالات مز بھارت نش موقع موجود بجٹ اجلاس کی گوڈنک دہ وون آز وزیر اعظم سے ملک چہ اقتصادی ترقی تیزی سان ویکسین کرن تو ملکس مز تیار کرنا آمتو ویکسینو کن عالمی سترس پہ اعتماد تو بھروسہ پد سپودمت جموں کشمیرک لیفٹنٹ گورنر منوج سنہا کور آج جموں کشمیر تو لداخ کن مرکزی زیر انتظام علاقن ہند تمن این سی سی کیڈٹن ست ملاقات یمو یوم جمہوریہ چہ نو دل مز سپدیمچہ تقریب مز شرکت کرمت اس ات موقع پہ امہ حوالہ سلسلہ وار ٹویٹ پیغامن مز وون لیفٹنٹ گورنرن زی این سی سی کیڈٹ چہ ڈسپلن تو لیڈرشپ ہند علم بردار تمو وون زی این سی سی کیڈٹ ہیکن جموں کشمیر پہ نشک بدعت ختم کرنس مز اک اہم رول ادا کرت تمو وون زی دنیا کن نوجوانن ہن ساروی کھت بڑ تنظیم آسن کن ہیکن این سی سی کیڈٹ نشکن مضر اثراتن متعلق بیداری پید کرنے ست ست نشکس استعمالس خلاف اخ سازگار ماحول تیار کرنس مز پنن کردار ادا کرت نظرین باقی خبرو برو گڈ یہ تجارتی وقفہ یہ وشال ہے نا اس کا سب پراپر چلتا ہے کل اس کے بینک کھاتے میں 15,000 روپے کا فراڈ ہوا ہے پتا ہے پر کوئی ٹینشن ہی نہیں اس کو دیکھ ٹینشن کیوں میری کوئی غلطی ہی نہیں تھی پھر بھی فراڈ ہونے پر میں نے فوراً بینک کو انفارم کر دیا آر بی آئی کہتا ہے اگر آپ کے اکاؤنٹ سے کسی نے دھوکے سے پیسے نکالے تو بینک کو جلد سے جلد انفارم کیجیے 3 دن کے اندر انفارم کیا تو کوئی نقصان نہیں ہوگا جتنی دیر کرو گے اتنا زیادہ نقصان اور سن سب چلتا نہیں پراپر چلانا پڑتا ہے آر بی آئی کہتا ہے جانکار بنے چوکنے رہے پیش باقی خبر درس ملکس اندر ونس تام کووڈ نش بچنے باپت 1,60,00,000 تروہ لچھ کھت زیادہ ویکسین کرنے آمت صحت وزارت وونمت رات آئی 1,98,00,000 ویکسین کرنے شفایابی ہند شرح چھ 94.37% پتمن 24 گھنٹن دوران 2,02,000 بیمار شفایاب سپدمت یت پاٹھ
کلہم پٹ 3 کروڑ 90 لچھ 67 ساس 102 نفر شفا یاب سپدمت پتمن 24 گھنٹن دوران 2,09,000 ساس کھت زیادہ پازیٹو معاملہ برو کن آمت ا دوران 969 کووڈ بیمار فوت سپدمت ا دوران صحت وزارتن ریاستن تو مرکزی زیر انتظام علاقن ونس تام 164 کروڑ 69 لچھ کھت زیادہ ویکسین فراہم کرمت وزارتن یت وونمت ریاستن تو مرکزی انتظام والن علاقن نش ون تہ 2 کروڑ 38 لچھ کھت زیادہ کووڈ ویکسین موجود یم نہ ونی استعمال کرنا آمت کشیر ہند ڈویژنل کمشنر پی کے پولین ہوت آز زوم میٹنگ ذریعہ 15 پٹھ 17 وری وانس ہندن شرین ویکسین کرنے چہ عملے ہند پیش رفت جائزہ میٹنگ دوران دیو تمو سارنی متعلقہ افسرن پٹھ زور زی تم انین امی وانس ہندن شرین ہز ٹیک کاری عملے مز وس یوت یہنز 100% ٹیک کاری مقرر وقتس مز مکمل سپدے سری نگرس مز امی عملے ہز سست رفتاری ہند سنجید نوٹس نیوان کور ڈویژنل کمشنرن نوس جمعہس تام سری نگر ضلع باپت 75% ٹیک کاری ہند نشان مقرر تمو ون والدین تو شرین مز کووڈ ٹیک کاری متعلق لبن خدش دور کرنے باپت بیداری پید کرنے ضرورت میٹنگ مز کر ڈائریکٹر ہیلتھ سروسز کشمیر مشتاق احمد رتھر واریاہن کالجن ہندو سربراہو علاوہ سری نگرک ڈپٹی کمشنرن تہ شرکت جموں کشمیر حج کمیٹی چھ حج 2023 باپت حجس گھن والن خواہش مند نفرن اطلاع دیتمت حج 2023 باپت آن لائن درخواست دنک تاریخ 15 فروری تام بڑھنا آمت اکس بیانس مز کمیٹی وونمت صرف ہیکن تھ نفر درخواست دت یمن نش 15 فروری 2023 برو اجرا کرنا آمت مشین ریڈیبل پاسپورٹ آس تو 31 دسمبر 2023 تام قابل قبول آس ام علاوہ یمو ازمو آن لائن درخواست دتمت مگر ایس ایم ایس دس چھن کور نمبر حاصل کرت ہمت تم ہیکن جموں کشمیر حج کمیٹی ہندس دفتر واقع حج ہاؤس بیمنا سری نگر ست یمن ٹیلی فون نمبرن پٹھ رابطہ کرت ٹیلی فون نمبر 0194-2495-303 تو 0194-2495-307 نیشنل کانفرنس چہ زنانہ ونگ ہز صدر شمیمہ فردوسن وونمت پتمو ڈایو وریو پٹھ سکول تو تعلیمی ادارہ بند روزن ست صرف شرین ہز تعلیمی پٹھ اثر پیومت بلکہ شر ذہنی تناوک شکار تپدمت تو تہندس نشو نماز پٹھ تہ منفی اثر پیومت تمو سرکارس پٹھ زور دیتمت سکول تو دویم تعلیمی ادارہ کھولنے باپت گھہ لاہ عمل ترتیب دن یون یت زن شر معمول مطابق سکول گھت تعلیم حاصل کرت ہیکن شمیمہ فردوس سری نگر زنانہ عہدیداران تقریر کران اس دوران پارٹی صدر ڈاکٹر فاروق عبداللہ پارٹی ہندس رکن حاجی علی محمد سندس جواں سال فرزند منظور احمد میر سندس انتقالس پہ دکھ بومت آل جموں کشمیر پنچایت کانفرنس طرف سپود از بلاک آفس بنڈ پورے اکہ دہ پنچایت کانفرنس ہند سنز یت مز بنڈ پور ضلع کیو سرپنچو شرکت کر شمالی کشیر ہند پنچایت کانفرنس ہند صدر رتھر مہراجن وون ات موقع پہ پنس تقریرس دوران ز پنچایت راج ادارن پہ ضلع انتظامیہ ست رلت ملت کام کریں یت زن سارنی پنچایتن مز ہشی ترقی یقینی بن ا دوران وتلو کانفرنس مز شامل پنچایت ممبرو واریاہن قسمن ہند مسلہ سری نگر میونسپل کارپوریشن کمشنر تو سمارٹ سٹی لمیٹڈ سی او اتھر عامر خانن کور آز سولینس مز قائم سلک فیکٹری کیمپس دور یا دوران تمو ات فیکٹری نو زو زیت دن باپت ڈی پی آر ایس پہ تعلق دارن ست کت کر کمشنرن کور پتہ ٹینگ پور سری نگر تہ دور یت تمو کارپوریشن طرف عملہ ترقیتی پروجیکٹن سامحز ڈپٹی کمشنر شوپین سچن کمارن بلو آز دستک شوپین زانکاری پروگرامس نسبت متعلق افسرن ہز اک میٹنگ امی پروگرامک مقصد چھ ضلع کین بے روزگار نوجوانن مرکزی معاونت واجنن سکیمن متعلق زانکاری آن لائن پورٹل دستک IQ.in دس فراہم کریں یت زن تم پننے باپت روزگارک موقع پید کرت ہیکن گورنمنٹ میڈیکل کالج سری نگر کے ڈپارٹمنٹ آف کمیونٹی میڈیسن طرف آو کالج کس ڈپارٹمنٹ آف مائکرو بایولوجی ڈرمیٹالوجی منیرالوجی کے اتواس ورلڈ لیپراسی ڈے کے مناسبت اخ ویبینار منعقد کرنا یونائٹڈ فار ڈگنیٹی کے عنوان ات ویبینارس تل جی ایم سی سری نگر چی پرنسپل پروفیسر سائمہ رشیدن دس یمو میند بیمار ختم کرنے باپت زانکاری تو وقتس پہ علاج لازمی قرار دیت ویبینارس مز کور کمیونٹی میڈیسن شعبک سربراہ پروفیسر محمد سلیم خانن کلیدی خطبہ پیش یل زن شعبک سینئر ریزیڈنٹ ڈاکٹر خالد بشیرن میند بیماری ہند حوالہ تو یہ ختم کرنے باپت ملکی سترس پہ کرنے کوششن پہ پاور پوائنٹ پریزنٹیشن پیش کر تحصیلدار عیدگاہ سنز سربراہی مز آئی آز شہر کے گلسر علاقس مز اک انہدامی مہم چلونے یا دوران غیر قانونی تو سرکاری زمین پہ قبضہ کرت تعمیر کرنا آمت کی ناجائز تعمیر ہٹاؤن آئی یہ کاروائی آئی سری نگر انتظامیہ طرف گلسر ضلع شان بحال تھونس نسبت شروع کرنا آمت مہم ہند اکہ حصہ رنگ کرنے
یہ انہدامی مہم آئی ڈپٹی کمشنر سری نگر محمد اعجاز اسد سندس ہدایت پہ چلاو سیاحت سے جڑت مختلف انجمن ہندو نمائندوں کر آج سری نگر کس ایس ایس پی ٹریفک مظفر احمد شاہ ست اخ میٹنگ یا دوران تمو سالان متعلق کی مسلہ ایس ایس پی سنزی نوٹس من این تمو لگو الزام زہ لوک پرائیویٹ گاڑین من سالان انان تو نوان یم کن بلواڈ روڈس پہ اکثر ٹریفک جام روزان ایس ایس پی ٹریفکن کر نمائندوں دس تلن آمت مسلہ غور سان بوزت تمن یقین دیوان پرائیویٹ گاڑ وائل خبردار زم یین یہ کرنے نش باز یدوی تیل یہ تمن خلاف کاروائی کر سری نگر ٹریفک پولیسن تھدس پیمانس پہ ہائی سیکورٹی رجسٹریشن نمبر پلیٹ لاگنے کے حوالہ مہم شروع کرمز حکمہ مطابق ہائی سیکورٹی رجسٹریشن نمبر پلیٹ عام لوکن ہند سہولیت باپت ضروری قرار دن آمت تکیاز ام نظام ست ین مستقبلس من گاڑین ہز چور تکا یل زن ہائی سیکورٹی رجسٹریشن نمبر پلیٹ ن لاگن والین ڈرائیورن جرمانہ ادا کر پی کشمیر چیمبر آف کامرس اینڈ انڈسٹری ہند صدر شیخ عاشق احمدن کور آج سٹیٹ ایڈمنسٹریٹو کونسل کے تمہ فیصلہ خیر مقدم یت تحت کرافٹ ڈیولپمنٹ انسٹیٹیوٹ صنعت و حرفت محکم کس انتظامی کنٹرولس من دن ین فیصلہ کرنا آمت یت زن جموں کشمیر کے آرٹ تو کرافٹ جی آئی ٹیگنگ سپد جموں کشمیر ہائی کورٹ مجوز نو کمپلیکس تعمیر کرنے باپت زمین دن والو زمیندارو لگو آج اخ احتجاج کران الزام زمن تہند زمین موقول قیمت دن احتجاج کرن والین ہند ونن اس ات علاقس من زمین کے اکہ کنال قیمت ڈوڑ کرور روپیے یل زن سرکار تمن اخ کرور وہ لچھ روپیے حساب پونس دیوان تمو لیفٹنٹ گورنرس اپیل کرمز تم کرین ات معاملس من ذاتی مداخلت بادامی باغ کنٹونمنٹ پہ بے دخل کرنا آمت دکانداروں کر آج پریس کالونی سری نگر اخ احتجاجی مظاہرہ کران پندہمہ کور کس جنرل آفیسر کمانڈنگ تو اکترہ سب ایریا کمانڈرس اپیل تہند دکان گھن تمن واپس کرنا یین مارڈر بنڈپور سے تعلق تاون ول اخ سرکرد ماہر تعلیم محمد سلطان وانی آج فوت سپد مے تہندس نمازی جنازس مز کر بار تعداد مز لوکو شرکت کہیا سماجی تو سیاسی انجمنوں تہندس انتقالس پہ دکھ بومت ون ترو اخ نظر درجہ حرارت پہ سری نگر آواز دہ زیادہ کھت زیادہ درجہ حرارت کہ اشاریہ اٹھ ڈگری سیلسیس تو رات ہند کم کھت کم درجہ حرارت منفی اخ اشاریہ شی ڈگری سیلسیس ریکارڈ کرنا جمعہ آواز دہ زیادہ کھت زیادہ درجہ حرارت وہ اشاریہ شی ڈگری سیلسیس تو رات ہند کم کھت کم درجہ حرارت ست اشاریہ ست ڈگری سیلسیس ریکارڈ کرنا ات ووت خبرن ہند یہ بلٹن اند مزید خبرن ہز تفصیل زانہ باپت ہوں تھی سون ٹویٹر ہینڈل تو فیس بک پیج ایٹ ڈی ڈی نیوز سری نگر لاگ ان کرت امہ علاوہ یم خبر یوٹیوبس پہ دستیاب فی الحال اسن اجازت آداب. Hey girls, hi, congratulations. آج تو پارٹی چاہیے. پہلے چیمپئن کے ساتھ سیلفی لیں گے. آئیڈیا, یہی کرتے ہیں پارٹی. پیزا پارٹی, یہ چل اپنا کارڈ اور پن دے. میرے کارڈ کی ڈیٹیلز میں خود ہی ڈالوں گی. آر بی آئی کہتا ہے اپنا پن, او ٹی پی, سی وی وی یا انٹرنیٹ بینکنگ پاسورڈ کسی کے ساتھ شیئر نہ کریں. آن لائن بینکنگ صرف اپنے کمپیوٹر, موبائل اور سیکیور نیٹ ورک سے کریں. بائی گرلز, کہاں جا رہی ہے؟ سنا نہیں, نو شیئرنگ. آر بی آئی کہتا ہے جانکار بنے, چوکنے رہے. بٹو بہو کب سے تیار ہو کر بیٹھی ہے؟ ٹیسٹ کے لیے جانا بیٹا. ٹیسٹ ہی تو دیکھ رہا ہوں ماں. یہ ٹیسٹ جلد سے جلد ہونا ضروری ہے. ماں کیا جلدی جلدی لگا رکھی ہے؟ ٹیسٹ کرانے میں تھوڑی دیر ہو گئی تو کیا ہو جائے گا؟ دیکھ بیٹا, دیکھا, اس لیے سمے پر پہنچنا ضروری ہے. گربھاوستھا کے پہلے تین مہینوں کے اندر جلد سے جلد ایچ آئی وی کی جانچ ضرور کروائیں تاکہ شیشو کو ایچ آئی وی سنکرمن سے بچایا جا سکے اور ماں اور شیشو ایک سوستھ اور لمبی زندگی جی سکے. जांच जितनी जल्दी, सुरक्षा उतनी पक्की.